गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद में मुस्लिम मसीही मुकालमा की तरफ से एक मुनाज़रा मुनक्कद हुआ, जिसमें डॉक्टर ए पी जोशवा और पास्टर आमिर शहजाद तौहीदी के माबैन तसलीस और तौहीद पर मुनाज़रा था। इस पर बहुत से लोग अपनी राय दे रहे हैं और यकीनन हर किसी का अपना नुक्ता निगाह है। एक इस्लामाबाद से एक दोस्त जनाब अवैस अख्तर साहब ने इस मुनाज़रे के हवाले से अपनी राय अपनी वाल पर चस्पा की है और उन्होंने जो तज्ज़िया किया है अपनी राय में वो ये है कि ए पी जोशवा साहब जो हैं वो ज़्यादा पूरा एतमाद दिखाई दे रहे थे। उन्होंने बज़ाहिर इस मुनाज़रे को फ़तह कर लिया है और उनका जो ख़ास नुक्ता था अवैस अख्तर साहब का वो ये था कि वो ए पी जोशवा साहब की खुद एतमादी का बड़ा जिक्र किया उन्होंने ख़ास तौर पर इसमें अपनी राय में। मैं इस हवाले से दोस्तों ये कहना चाहता हूँ कि दर हकीकत अहलियान तसलीस को एक प्रोटेक्शन हासिल है। उनकी खुद एतमादी का राज ये है कि वो पुराने इदारे जितने भी हैं दुनिया में कायम हुए, ख़ास तौर पर रोमन कैथोलिक चर्च है, चर्च ऑफ पाकिस्तान है, यूपी वाले हैं, ARP मिशन है, तो इस हवाले से उनकी चूँकि जड़ें ज़्यादा मजबूत हैं, ज़मीनें हैं उनके पास। फिर उनके लोग जो हैं वो बड़े बड़े इदारों में काम कर रहे हैं, सरकारी दफ्तरों में काम कर रहे हैं, मीडिया के साथ वो वाबस्ता हैं, फिर प्रिंट मीडिया के साथ भी वो वाबस्ता हैं। इस तरह से उनको एक एतमाद हासिल है। कुछ लोग खुफिया तौर पर उनके पीछे खड़े हुए हैं जिनका बज़ाहिर लोगों को नहीं पता। इस हवाले से मैं अपना एक तजुर्बा आपके सामने शेयर करता हूँ कि जब मैंने अकीदा तसलीस से इख्तलाफ शुरू किया तो मेरे इलाके के कुछ लोगों ने मुझे हिरासा करने की कोशिश शुरू कर दी कि जी जिस घर में आप रह रहे हो ये तो कैथोलिक चर्च की ज़मीन है, ये ज़मीन आपने नाजायज़ तौर पर यहाँ आप बैठे हुए हैं। तो गोया कि उन्होंने मेरी जड़ें जो हैं वो काटने की कोशिश की ताकि मैं किसी तरह से चर्च का जो अक्सरियती अकीदा है इसके खिलाफ बोलने, लिखने या सोचने से गुरेज करूँ। अब जाहिर है कि जब किसी का घर छीनने की कोशिश की जाए या उसको ये खौफ हो कि उसका घर छीन जाएगा, उसकी जड़ें काट दी जाएंगी, उसको बेघरी का शिकार कर दिया जाएगा, तो जाहिर है वो थोड़ा मुश्किल तो होगा, एहतजाज भी वो करेगा और मैंने किया। मेरा राइट था, मेरा हक था। मैंने इस पर चर्च को भी बरमला तौर पर बुरा कहा। उन तमाम लोगों को जो चर्च को सपोर्ट कर रहे थे इस हवाले से कि मेरा घर छीन कर उनको दे दिया जाए, मैंने उन लोगों को भी बरमला बुरा कहना शुरू कर दिया। अब इससे मैंने ये देखा कि 2-3 सहाफ़ी हैं कराची में, वो खुलकर सामने आ गए मेरी मुखालफत में। उन्होंने मेरे बारे में ये खबर लगा दी कि पादरी बशीर जॉन इब्न सलीबी एक लड़की को भगा कर ले गया है और लाहौर जाकर इस्लामी शरीयत के तहत शादी कर ली। बाकायदा खबर छपी हुई है, मेरे पास अखबार मौजूद है, मैं किसी वक्त ज़रूर आपको यहाँ वीडियो में भी दिखा दूँगा। मैंने उन सहाफ़ियों से बात की तो वो सहाफ़ी जो हैं वो जिन लोगों तक मुझे वो लेकर गए इल्ज़ाम लगाते हुए, वो लोग रोमन कैथोलिक चर्च की जो मुकामी ब्रांच है ईसा नगरी कराची में, वहाँ वो कमेटी के मेंबर थे, चर्च कमेटी के वो मेंबर थे और उनमें ज़्यादातर क्रिमिनल लोग थे, मनशियात फरोशी में मुलव्विस औरतें थीं वहाँ। तो वहाँ तक मुझे ले गए। फिर मुझे समझ आई कि असल में ये कहानी है, चर्च बिहाइंड है, इनके पीछे चर्च मौजूद है। अच्छा, उसके अलावा फिर खबर छापने वाले सहाफ़ी जो हैं उनका भी बराह रास्त ताल्लुक जो है वो चर्च ऑफ पाकिस्तान से ही है, रोमन कैथोलिक चर्च से है, यूपी चर्च से है। ये वो लोग थे जो सारे मिल मिला के आ जाकर सिर्फ अहलियान तसलीस थे वो। फिर मुझे समझ आई कि असल बात कहानी क्या है। ये बज़ाहिर मुख्तलिफ नामों से बिखरे हुए लोग अकीदे के एतबार से ये एक हैं, इसलिए ये एतमाद है इनको, जोशवा को, दीगर लोगों को, ये शफीक साहब को, ये पूरे एतमाद तरीके से इसलिए बात कर लेते हैं। मैं एक वाहिद शख्स अपने आप को समझता हूँ कि पाकिस्तान में मुझसे ज़्यादा बेहतर तसलीस का रद्द नहीं कोई पेश कर सकता। खुदा का शुक्र है मैंने बचपन से मज़हब को पढ़ा है, फ़लसफ़े का तालिब इल्म हूँ, कराची यूनिवर्सिटी से MA किया मैंने फ़लसफ़े में। जितने नज़रियात दुनिया में पैदा हुए, इंसानों के जहन में आए, जिन पर अकीदे घड़े गए, जिन पर मज़ाहिब की बुनियादें खड़ी की गई, मजहबी अकीदों की बुनियादें खड़ी की गई, मैंने पढ़े हुए हैं। मेरा घर छीन लिया गया, मेरे भाइयों को मेरा मुखालिफ कर दिया गया, मेरी शोहरत इज़्ज़त को नुकसान पहुंचाया गया। वजह क्या थी? वजह सिर्फ ये थी कि ये शख्स हमारी जड़ों से वाकिफ़ है, लिहाजा इसकी जड़ें खोखली करेंगे तो हमारी जड़ें महफूज रहेंगी। वो लोग जो इन लोगों के पीछे थे
جن کی وجہ سے یہ پراعتماد طریقے سے بات کر لیتے ہیں، وہ لوگ ہم توحیدیوں کو، ہم وحدانیت پرستوں کو نقصان پہنچا کر ان کا اعتماد بڑھا رہے ہیں۔ میرے دوستو، میں شرطیہ کہہ سکتا ہوں، یہ شفیق صاحب، یہ جوشوا صاحب، بلکہ ان سے کوئی بڑے بھی موجود ہیں تو وہ بھی، ان میں سے کوئی بھی سامنے آ جائے، جس کو میرا جو بگاڑنا ہے وہ بگاڑ لے۔ میں چیلنج کرتا ہوں، پاکستان میں کوئی بھی بشپ ہو، پادری ہو، پی ایچ ڈی ہو، ایم اے ہو، بی اے ہو، جو سب سے بڑا تسلیسی اپنے آپ کو سمجھتا ہے، میں چیلنج دیتا ہوں۔ میں پہلے تو خاموشی سے کام کر رہا تھا، اپنا میں صرف نظریات بیان کر رہا تھا، آج میں اس ویڈیو کے ذریعے اعلانیہ طور پر یہ چیلنج دیتا ہوں، آ جائے تسلیس پر میرے ساتھ مناظرہ کرے۔ میں ثابت کروں گا کہ تسلیس ایک انسانی اختراع ہے، ایک جعلی اور جھوٹا مکاشفہ ہے، اس کی جڑیں کہیں بھی کلام خدا میں موجود نہیں ہیں۔ میں ثابت کروں گا۔ اسی چیز کو لے کر یہ تسلیسی لوگ مل ملا کر دوسروں کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، دوسروں کو تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ اسی عقیدے کی یہ سارا نتیجہ ہے اس عقیدے کا۔ بہرحال یہ تو میرا ساتھ ساتھ غصہ بھی تھا جو میں نے چند ایک الفاظ یہ بول کر نکالا ہے۔ اصل مقصد تو میرا اپنے عقیدے کو بیان کرنا ہے، عقیدے کی سچائی کو بیان کرنا ہے، واحد خدا کو بیان کرنا ہے۔ مجھے اس بات سے غرض نہیں ہے کہ دوسرے لوگ تسلیس کو مانتے ہیں نہیں مانتے، مانے بھاڑ میں جائیں، مجھے کیا۔ مجھے صرف یہ تکلیف ہے کہ یہ اپنے عقیدے کو دوسروں پر مسلط کرنے کے لیے ان کے گھروں کو کیوں تباہ کر رہے ہیں۔ تھوڑا سا وقت مجھے دو، میں تمہارے جتنے بھی تسلیسی پادری تم نے نام نہاد یہ کھڑے کیے ہوئے نا، یہ بڑے بڑے عالم فاضل کا ٹائٹل اپنے اوپر لگا کر سوشل میڈیا پر آتے ہیں، مجھے وقت مل جائے میں ان کے سامنے کھڑا ہو جاؤں یا یہ میرے سامنے کھڑے ہو جائیں، پھر میں بتاؤں گا کہ عقیدہ ہوتا کیا ہے، مکاشفہ ہوتا کیا ہے، حق اور جھوٹ اور صداقت ان میں کیا کیا فرق ہیں، میں بتاؤں گا۔ تو دوستوں، میں بات کر رہا تھا ویس اختر صاحب کی اور اسلام آباد والے مناظرے کی۔ اسلام آباد کے مناظرے میں کوئی کسی کی فتح نہیں ہوئی، یہ تسلیسی لوگوں کی، نہ اے پی جوشوا کی فتح ہوئی ہے، نہ شفیق کمل صاحب کی فتح ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، عامر شہزاد توحیدی صاحب کی بھی فتح نہیں ہوئی، ہمیں مان لینا چاہیے، وہ کوئی مناظرے کرنے والے آدمی نہیں تھے، وہ سیدھے سادے خادم ہیں، میں ان کو جانتا ہوں ذاتی طور پہ، وہ دعائیں کرنے والے بندے ہیں۔ باقی اپنے عقیدے کے دفاع کے لیے اگر وہ سامنے آئے ہیں تو میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، میں سیلوٹ کرتا ہوں ان کو کم از کم، یار کوئی ایک بندہ تو ہے جس کو اتنی غیرت آئی ہے اور وہ سامنے اپنے عقیدے کے لیے کھڑا ہو گیا ہے، وحدانیت کے لیے۔ ورنہ یہ کراچی میں ایم پی ایم کے یہ جعلی بشپ جو اپنے آپ کو اونلی جیزس والا اور ونس بلیور کہتے ہیں، ان میں کچھ لوگوں کے نام بھی میں لے سکتا ہوں، لیکن ابھی میں نام نہیں لوں گا ان کے۔ وہ منافق لوگ، وہ تو جوتے کھا رہے ہیں کراچی میں۔ یہ اونلی جیزس والے اپنے آپ کو کہنے والے ایم پی ایم کے پیدا کیے ہوئے کروسیڈ مافیا کے لوگ یہ جوتے کھا رہے ہیں تسلیسی لوگوں سے۔ یار کم از کم سرگودے میں ایک بندہ ایسا تو ہے جس نے اعلانیہ طور پر اپنے عقیدے کا دفاع کرنے کی کوشش کی ہے، اس کو غیرت آئی ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عامر شہزاد توحیدی صاحب سیلوٹ کے لیے کہ اہل ہیں، ہمارے سیلوٹ کے اہل ہیں، وہ قابل تحسین ہیں وہ بندے۔ میں اس ویڈیو کے ذریعے اعلانیہ طور پر بڑے دوستوں سے میں نے سنا ہے کہ شفیق صاحب یہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے منہ سے کہے۔ شفیق صاحب، میں اعلانیہ طور پر آپ کو مناظرے کا چیلنج کرتا ہوں، میں بشیر جون ابن سلیبی اعلانیہ طور پر اس ویڈیو کے ذریعے آپ کو تسلیس کے موضوع پر چیلنج کرتا ہوں، بھلے 10 مناظرے کر لیں میرے ساتھ، 50 کر لیں، جب تک آپ کا دل کرے میرے ساتھ مناظرے تسلیس کے موضوع پر کرتے رہیں، میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں اور میں ثابت کروں گا کہ وحدانیت کا عقیدہ ہی آخری حتمی سچائی ہے۔ بہت شکریہ دوستو، آپ نے بڑے تحمل سے میری سخت باتیں سنی، اس ویڈیو کو یقیناً آپ نے دیکھا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ضرور میرا چینل سبسکرائب کریں گے، اس ویڈیو کو لائک کریں گے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، تاکہ یہ میرے تسلیسی بھائیوں تک پہنچے اور ان میں کسی میں یہ ہمت پیدا ہو کہ وہ میرے سامنے کھڑا ہو۔ کسی سے دشمنی نہیں ہے، مسئلہ صرف یہ ہے کہ جب مجھے میرے عقیدہ کو بیان کرنے کے لیے میرے سامنے رکاوٹیں پیدا کی گئیں تو مجھے تھوڑا کروئل ہونا پڑا، میں اس لیے یہ سخت الفاظ میں اعلانیہ طور پر چیلنج کر رہا ہوں، ورنہ مجھے کوئی غرض نہیں تھی، تسلیسی جو کر رہے تھے کرتے پھرتے مجھے، لیکن میرے راستے روکے، دوسروں کے راستے روک رہے ہیں، کیوں بھائی کیوں؟ سیاسی طاقت کو استعمال کر کے تم اپنے عقیدے کو حق ثابت نہیں کر سکتے؟ آؤ سامنے،
جو کچھ میں نے دیکھنا تھا میں نے دیکھ لیا, سیاسی مسائل میں نے بڑے بھگت لیے, گھر چھوٹ گیا ہے, بے گھری کا شکار ہوں, سب کچھ تو ختم ہو گیا, اب میں کس بات سے ڈروں, کس بات کا فکر کروں, کس بات سے جھجکوں.